آگے رکھنا، منہ کے آگے رکھنا، اس کو منہ کے آگے رکھنا، لوگوں کو سندیش دینا ہے کہ جو آس پاس کی صفائی ہے وہ اپنا سراؤنڈ ہے اس کو صاف رکھیں، جس سے کہ اپنا سوستھ ٹھیک رہے، آپ کا من ٹھیک رہے اور اچھا ماحول میں رہیں آپ لوگ۔ درشنیہ استھان ہے، پوجنیہ استھان ہے جہاں پہ دیس ودیس سے بہت درشن کرنے کے لیے آتے ہیں، تو یہاں پہ اچھا سندیش دینے کے لیے اچھی جگہ ہے۔ آج ہم لوگ یہاں جموں آئے تھے ماتا کے درشن کرنے کے لیے فوج کے دوارا، اور بہت اچھا لگا یہ دیکھ کے کہ ان کے مادھیم سے پریرنا سماج کو بھی مل رہی ہے کہ ہم سب اپنے آس پاس صفائی رکھیں۔ میں بھی یہی کہنا چاہتی ہوں کیونکہ میں نے بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کے اوپر پورے اتر پردیش میں کام کیا ہے، وہاں سنیوجک کے روپ میں میں نے کام کیا ہے، تو یہ سماجک مدعے ہیں جو ہم سب کو مل کر اٹھانے چاہیے، چاہے وہ سوچھتا کو لے کر ہو یا بیٹی بچاؤ کا مدعا ہے، یہ سب ہمیں مل کر اٹھائیں تبھی ہم یہ سفل ہو پائیں گے ان ابھیانوں کے مادھیم سے۔